इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आपसे नहीं पूछेगा? जिस कौम की बच्चियां लौजों में गुर्बत की वजह से बेची जा रही हो, उस कौम के जवान अगर हजारों रुपए हुक्के की नजर कर दे तो क्या इनसे पूछा नहीं जाएगा? जिस कौम की बेटियां सिग्नलों पे भीख मांग रही हो, क्या उस कौम से सवाल नहीं होगा कि उन्होंने हुक्के के नाम पे हजारों रुपए खर्च कर दिए थे? किस बला की मैं से है सरशार हम, दिन ढला होते नहीं होशियार हम। मिटने वाली कौमों का तरीका वही होता है जो हम कर रहे हैं। इकबाल ने एक सदी पहले कहा था, न संभलोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी दास्तान होगी। हुक्के को गुनाह नहीं समझा जा रहा है। मैं कोई फतवा देने नहीं आया, लेकिन इस एतबार से कि अपने हजारों रुपए आप आग में जला रहे हो। और याद रखना, ये हुक्का ही है जो आपको सिगरेट का आदी बनाएगा, क्योंकि आप हुक्का लेकर के हर जगह तो जा नहीं सकते ना। तो बाद में सिगरेट पीने के आदी बन रहे जवान, और फिर सिगरेट जो कर रही है फेफड़ों को खराब कर रही है, दिल को खराब कर रही है, दिमाग को माऊफ कर रही है। हो क्या गया है? और पूरी पूरी रात ढाबे पर गुजर रही है। जो रात पूरी ढाबे पे गुजार के सुबह घर पहुंचेगा, वो ड्यूटी पे कब जाएगा? वो तिजारत के लिए कब जाएगा? वो कमाई के लिए कब जाएगा? होटल में खाना खाने की जरूरत थी, खाना खाए निकल गए। जरूरत पूरी हो गई तो निकल जाओ, क्यों गपशप करते हो? अरे मस्जिद में जब जरूरत पूरी हो जाए तो कुरान कहता है फैज़ा कुदियतिस सलाह फंतशिरू, नमाज पढ़ लिए तो बाहर निकलो। अगर ये सेग़े अम्र नहीं है, हुक्म नहीं है, लेकिन इबादत के लिए तो है ना कि निकलो और क्या करो? अल्लाह का फज़ल तलाश करो, यानी अपने कारोबार में लग जाओ। कहीं ऐसा नहीं मस्जिद में जुमा के दिन कहा जा रहा है कि निकलो मस्जिद से और अल्लाह का फज़ल तलाश करो। जब वहां जरूरत पूरी होने के बाद मस्जिद से निकलने को जायज करार दे दिया गया, हालांकि यहूदियों के यहाँ पूरा शनिचर का दिन कारोबार बंद करने का हुक्म है, ये ईसाइयों के यहाँ पूरा इतवार के दिन कारोबार बंद करने का हुक्म है, और हमारे यहाँ जुमतुल मुबारक ईद का दिन सबसे ज्यादा मुबारक दिन है। लेकिन ये नहीं कहा गया कि जुमा के दिन कारोबार बंद करो। हमें किसी दिन कारोबार बंद करने का हुक्म नहीं है, बल्कि फरमाया अल्लाहु अकबर इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा फसअू इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। अज़ान से पहले कारोबार कर सकते हो, मगर अज़ान सुनो तो कारोबार बंद करके अल्लाह के जिक्र के लिए दौड़ पड़ो, अल्लाह की इबादत के लिए दौड़ पड़ो। तो चूंकि बंद करने का हुक्म दिया था कि अज़ान सुनो तो कारोबार बंद कर दो, तो किसी को यह गलत फहमी ना हो जाए अब अज़ान के बाद कारोबार कर नहीं सकते, तो इबादत के लिए कह दिया गया फैज़ा कुदियतिस सलातु फंतशिरू वब्तगू मिन फदलिल्लाह, और दौड़ो वब्तगू, फैल जाओ जमीन पे, निकल जाओ जमीन पे अल्लाह का फज़ल तलाश करने के लिए। क्यों? इसलिए कि गुर्बत इंसान को कभी कभी कुफ्र तक पहुंचाती है। आजकल के नौजवान लड़के रातों को नुक्कड़ों पे, होटलों पे, ढाबे पे, गुनाहों के अड्डों पे गुजारते हैं और दिन भर सोते पड़े रहते हैं। नतीजा क्या हो रहा है कि बहन दूसरों के घर में बर्तन धुलने जा रही है, बहन दूसरों के घर में कपड़े धुलने जा रही है। मुझे बताओ, कुरूने ऊला के अंदर अगर गुर्बत ने कभी दस्तक दरवाजे पर दी है, तो औरतों ने जो काम किया है घर में बैठ करके किया है। हमारे सियासतदान औरंगजेब आलमगीर जैसे थे जो 11 महीने तक अखंड भारत पर हुकूमत करता था, और रमजान शरीफ का चांद नजर आता था तो अखंड भारत का बादशाह दिल्ली की मस्जिद में लोगों को तरावी पढ़ाने के लिए खड़ा हो जाता था। ये हमारे सुनहरी दिन थे, ये हमारी तारीख थी। मुसलमानों को हो क्या गया है? रातों रातें जाय कर रहे हो, दिन जाय कर रहे हो, वक्त जाय कर। लोग कहते हैं मौलाना पढ़ने के लिए वक्त नहीं मिलता। मैं आपसे एक बात कहता हूं,
اگر 1 گھنٹہ آپ کسی کتاب کا مطالعے کے لیے نکالے، 1 گھنٹہ صرف 1 گھنٹہ کہہ رہا ہوں، صرف 1 گھنٹہ، 1 گھنٹہ کسی کتاب کے مطالعے کے لیے نکالے، 10 صفحات روزانہ پڑھے، 10 صفحات، 1 سال میں کتنا پڑھ لو گے پتہ ہے؟ 7,500 صفحات پڑھ سکتے ہو 1 سال میں۔ روزانہ 1 گھنٹہ ایک کتاب پڑھے ہو، 10 صفحات، سال گزرے گا تو کتنی کتاب اور کتنے صفحات کا علم آپ کے سینے میں ہو جائے گا؟ 7,500 صفحات۔ اگر 1 گھنٹہ صحیح استعمال کیا تو 7,500 صفحات کے علوم کے آپ عالم بن گئے۔ اگر اور وقت کا صحیح استعمال کرو گے تو کیا نہ ملے گا؟ کیا نہیں مل سکتا؟ بہرحال اپنی گفتگو سمیٹتے ہوئے عرض کروں، ہمیں احساس کرنا ہوگا زندگی تیزی سے گزر رہی ہے، وقت جا رہا ہے، اور انسان کو پچھتاوا سب سے زیادہ کب ہوتا ہے پتہ ہے؟ جب اس کو موت آتی، وہ مر رہا ہوتا ہے نا، اس کو احساس ہوتا ہے میں نے اپنی قیمتی جان گوا دی، زندگی گوا دی۔ اور جوانوں کو تو احساس ابھی نہیں ہے، جس وقت ان کی جوانی ڈھلے گی، بڑھاپا آئے گا، تب ان کو احساس ہوگا کہ ہم نے جوانی کہاں گزار دی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک بوڑھا جس کی کمر بڑھاپے کی وجہ سے جھک گئی تھی، وہ لکڑی ٹیکتے ہوئے کہیں جا رہا تھا، ایک جوان کو مستی سوجی، اس جوان نے پوچھا بابا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ حالانکہ اس کو پتا تھا کہ کچھ ڈھونڈ نہیں رہے، ان کی کمر بڑھاپے کی وجہ سے جھک گئی، لکڑی ہاتھ میں جھک گئی ہے کمر، تو پوچھا بابا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ وہ بوڑھا بڑا دانشمند تھا، اس نے سوچا جب موقع ہی ملا ہے تو کوئی نصیحت کر دوں، اس لیے کہ وہ تو چڑھا رہا تھا۔ لیکن یاد رکھنا ظرف کی بات ہے، نوجوان چڑھا رہا تھا، بوڑھا چاہ رہا تھا نصیحت کرنا، بالکل ایسے ہی جیسے بچے درخت پہ پتھر مارتے ہیں، لیکن درخت جو پھل والا درخت ہوتا ہے وہ پتھر مارنے والوں کو پتھر نہیں لوٹاتا، بلکہ وہ پتھر مارنے والوں کو پھل عطا کرتا۔ یہ پھلدار درختوں کی پہچان ہے کہ پتھر کے مقابلے میں پتھر نہیں بھیجے جاتے، پتھر کے مقابلے میں پھل دیے جاتے۔ تو بوڑھے کا مذاق اڑا رہا ہے، بابا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ بوڑھے نے کیا کہا؟ بیٹا میں اپنی کھوئی ہوئی جوانی تلاش کر رہا ہوں، میں اپنی کھوئی ہوئی جوان۔ جس دن بڑھاپے کی وجہ سے تمہارے گھٹنے کام نہیں کریں گے، جس دن تمہارے خوبصورت چہروں پہ جھریاں پڑ جائے گی، جس دن تمہیں کھانسی اتنی، اللہ نہ کرے کسی کو ہے لیکن یہ بڑھاپے کے حالات ہیں، جس دن کھانسی اتنی ہوگی کہ رکے گی نہیں، جس دن سانس پھول رہی ہوگی، جس دن چند قدم چلنے کے لیے بھی لاٹھی کی ضرورت ہوگی یا کسی بیٹے اور پوتے کے کندھے کی ضرورت ہوگی، اس وقت احساس کرو گے کہ میں نے اپنی زندگی کا قیمتی سرمایہ کہاں گوا دیا۔ بس 2 باتیں کر کے میں اپنی گفتگو مکمل کر لینا چاہتا ہوں، دھیان سے سننا میری قوم کے جوانوں، اللہ نے جوانی دی ہے، اس کو ضائع مت کرو، ایک ایک لمحے کا صحیح استعمال کرو، اس لیے کہ جو جوانی میں عبادت کرتا ہے بڑھاپے میں نہیں کر پاتا اتنی عبادت، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے فرشتوں اس کو بوڑھا میں نے کیا ہے نا، اس کی طاقت میں نے واپس لی ہے نا، اب یہ جوانی میں جتنی عبادت کرتا تھا بڑھاپے کی وجہ سے کر نہیں پا رہا ہے، مگر اس کو وہی ثواب دیا جائے جو اس کی جوانی میں اس کو دیا جاتا تھا۔ اس لیے صحیح استعمال کرو اپنی جوانی کا۔ کسی نے کہا تھا اگر جوانی میں عبادت نہیں کرو گے، جوانی میں سجدہ نہیں کرو گے تو بڑھاپے میں قدرت تمہیں کرنے نہیں دے گی۔ آپ کو ایک بات عرض کروں، میں تو جو 2 باتیں ایک رکی ہوئی تھی وہ اور ایک آخری بات کہنے جاتا، لیکن بات عرض کروں، آپ اللہ کے لیے کیا دینا چاہتے ہیں؟ اللہ بڑا غیرت والا ہے، گری پڑی چیزیں وہ نہیں قبول کرتا، عیبدار چیزیں وہ قبول نہیں کرتا۔ ایک آسان مثال، جب آپ قربانی کے لیے جانور لاتے ہیں تو اسلام کیا کہتا ہے؟ جوان ہو، بوڑھا نہیں چلے گا۔ بیل قربانی کے لیے آیا، قربانی کے لیے اللہ کے لیے آیا، بیل آیا کس کے لیے؟ بچڑا آیا کس کے لیے؟ جانور آیا کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ اسلام کیا کہہ رہا ہے؟ بوڑھا نہیں چلے گا۔ کون سا چاہیے؟ جوان چاہیے۔ بدصورت نہیں چلے گا،
اندھا نہیں چلے گا، لنگڑا نہیں چلے گا، جس کی ہڈیوں کے گودے ختم ہو گئے وہ نہیں چلے گا، کیسا چلے گا؟ تو قرآن کہتا ہے تسر الناظرین، دیکھنے میں بھلا معلوم ہوتا وہ چلے۔ ارے نادان، جب اللہ کے لیے جانور لائے تو اللہ ایرے گہرے کو پسند نہیں فرماتا، تو تو کیا سمجھتا ہے کہ جوانی کی خوبصورت راتیں تو گناہوں کے اڈے پہ گزارے گا، اور جب چہرے پہ جھریاں پڑ جائے گی تو کسی کے قابل نہیں رہے گا، تو وہ بچی کچی زندگی تو اللہ کو پیش کرے گا، کہیں وہ اپنی خفیہ تدبیر کی وجہ سے رد نہ کر دے۔ جب وہ بوڑھے بڈھے جانوروں کو قبول نہیں کرتا اپنی راہ میں، تو کیا وہ تمہارے جرائم کے دلدل میں گرے ہوئے بڑھاپے کو قبول کرے گا؟ اگر کر لے تو اس کا کرم میں نا امید کرنے نہیں آیا، جب پلٹو تب سویرا ہے، مگر یاد رکھنا ہر ایک کو پلٹنے کا موقع نہیں ملتا، اس لیے میری قوم کے جوانوں ایک ایک لمحے کو قیمتی جانو، اللہ کی عبادت کرو، پلٹو اللہ کی طرف۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام اپنی امت کی رات دیکھنے نکلے کہ مدینے والوں کی رات کیسے۔ تو حضور علیہ السلام جب ایک دروازے کے قریب سے گزرے تو دیکھا کہ ایک بڑھیا ہے جو مصلی پہ کھڑی ہو کر کے ایک آیت پڑھ رہی ہے بار بار، هل اتاک حدیث الغاشیہ، هل اتاک حدیث الغاشیہ، کیا تجھ تک وہ خبر نہیں پہنچی دلوں کو دہلانے والی؟ کیا تجھ تک وہ خبر نہیں پہنچی دلوں کو دہلانے والی؟ جب قیامت کی اس گھڑی کا ذکر مصطفیٰ جان رحمت نے بزبان قرآن ایک بوڑھی عورت کی زبان سے سنا تو حضور پر ایک کیفیت طاری ہو گئی، اور حضور کہتے ہیں نامتانی، ہاں ہم تک وہ خبر پہنچ گئی ہے۔ مجھے بتاؤ جب بوڑھوں کی راتوں کا یہ عالم ہے تو جوانوں کی راتوں کا عالم کیا ہوگا؟ اس لیے اپنی راتوں کی قدر کرو، اپنی راتوں کا صحیح استعمال کرو، اور یاد رکھو آج عمل کر رہے ہو، عمل کی اہمیت نہیں پتا، جس دن مر جاؤ گے عمل کی اہمیت پتا چلے گی، تب عمل کر نہیں سکتے۔ 2 رکعت نماز کو سمجھا کیا ہے؟ میں نے شروع میں کہا نا کہ نبیوں سے بغاوت کر کے نسبتیں ٹوٹ جاتی ہے، یہ وہ جرم ہے، نبی سے بغاوت کا جرم، ان کی تعلیمات سے بغاوت کا جرم نسبتیں توڑ دیتا ہے۔ جنت اتنی سستی نہیں ہے، آسان نہیں ہے، لیکن اتنی مشکل بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی اللہ رسول کا وفادار ہو جائے تو اس کے لیے ایک سجدہ ہی جنت میں جانے کے لیے کافی، ایک سجدہ۔ اس سلسلے میں ایک بات یاد آتی، اسی پہ بات مکمل کرتا ہوں، دھیان سے سننا۔ حضرت سیدنا مالک بن دینار ایک راستے سے تشریف لے جا رہے، راستے سے جاتے ہوئے آپ نے دیکھا کہ بادشاہ کی ایک کنیز ہے اور بہت خوبصورت ہے، بہت حسین و جمیل ہے، اور وہ غسل کرنے کے لیے گئی تھی کسی نہر پر، اور اس کو گھیر رکھا ہے کنیزوں نے، اتنی قیمتی تھی وہ کنیز کہ اس کی خدمت پر کنیزیں معمور تھی، شاہی کنیز تھی۔ تو چونکہ اللہ والے جو ہوتے ہیں نا وہ انسان کو اس کی حیثیت دکھانا چاہتے ہیں تاکہ انسان گھمنڈ سے نکلے۔ میں بھی لوگوں کو کہتا ہوں، کسی کو دولت کا گھمنڈ، کسی کو جوانی کا گھمنڈ، کسی کو اقتدار کا گھمنڈ، تکبر۔ انسان تو کس پہ گھمنڈ کرتا ہے؟ دولت پہ؟ فرعون کا انجام دیکھ، شداد کا انجام دیکھ، اپنے اچھے مکانات پہ تو گھمنڈ کر رہا ہے، دیکھ لے نمرود کا انجام کہاں ہو؟ تکبر زیب نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان تو اپنی پیدائش پہ غور کر، بنایا دست قدرت سے، لیکن کیسے بنایا؟ تو قرآن کہتا ہے مما دافق، اچھلتے ہوئے پانی سے، جس کو دوسرے مقام پہ قرآن کہتا ہے من نطفہ، اور اس کے ناپاک ہونے میں کیا کلام ہے کسی کو؟ اس کے ناپاک ہونے میں کیا کلام ہے؟ ایسا ناپاک کہ اپنے مقام سے ہٹ جائے تو غسل فرض کر دے۔ ٹھیک، کبھی اس کو دیکھنا تو صحیح، اس ایک قطرے کو آج سائنس کے ذریعے سے، سائنس ترقی کر چکی ہے تو عدسوں سے دیکھنا آسان ہو گیا، کبھی اس کو دیکھو، اس کے اندر کروڑوں
कीड़े हैं और इतने बदसूरत हैं कि देखने पे डर लगता है। उन्हीं कई कीड़ों में से एक कीड़ा अपने मकाम पर पहुंचता है और उसी से इंसान बनता है। घमंड करने वाले इंसान, तू इतने बदसूरत कीड़े से पैदा हुआ, एक कतरे में लाखों करोड़ों थे और उससे तू पैदा हुआ, वो अपनी मंजिल पर पहुंच गया। तो किस पे घमंड कर रहा है? अब तेरी खूबी क्या है? अगर तू अल्लाह को राजी कर ले तो तू फरिश्तों से बेहतर हो गया, और अगर तू अल्लाह को राजी न कर सका तो कुत्ते तुझ पे बाजी ले गए। बस बात इतनी है। खुदा को मना लिया तो तू गोया के फरिश्तों से बेहतर है, और उसको न मना सका तो बाबा बुल्ले शाह कहते उठ बुलिया चल यार मना ले, वरना बाजी ले गए कुत्ते, फिर कुत्ते तुझसे बेहतर है। यही तो है। किस पे घमंड कर रहे हो? जिसको मनाने के लिए आए थे उसको नहीं मनाते, जिसको राजी करने के लिए आए थे उसको नहीं राजी करते, जिसकी खुशी के लिए जिंदगी गुजारने आए थे उसको खुश करने की कोशिश नहीं करते, सबके पीछे लगे हो, रब की खुशी की कोशिश नहीं करते। और सुन लो, सबको मनाना मुश्किल है, रब को मनाना बहुत आसान है। सबसे ताल्लुक पैदा करना मुश्किल है, रब से ताल्लुक पैदा करना आसान है। कितना आसान है। हजरत सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी फरमाते हैं, रात के आखिरी पहर में जग कर रोने से जो मिलता है वो किसी नफली इबादत से नहीं मिलता। हजरत सैयदना मालिक बिन दीनार, उन्होंने खूबसूरत उस लड़की को देखा, देख के फरमाया, ए लड़की कौन है तू? उसने अपनी गर्दन को झुरझुरी दी और कहा कि आप मुझे नहीं पहचानते, मैं बादशाह की कनीज हूं। अच्छा, तो तेरा बादशाह तुझे बेचेगा? उसी से पूछ लो, मिल्कियत उसी की हो, उसी से पूछ लो। मालिक बिन दीनार बादशाह के घर तक गए, उसके महल तक गए। कहीं कनीज तुम्हारी? कहा हाँ हमारी। बेचोगे? बादशाह जानता था मालिक बिन दीनार को। कहा बाबा खरीदोगे? कहा हाँ खरीदने आए। बेचोगे? कितने में लोगे? कहा तुम कहो तुम्हारी अमानत है, तुम्हारी चीज है, कितने में बेचोगे? कहा नहीं नहीं हजरत आप खरीदने आए तो फिर सौदा तो आप ही करेंगे ना, बोलिए कितने में लोगे? हजरत मालिक बिन दीनार ने फरमाया, बेटा 2 खजूर देता हूं, सूखी खजूर छुआरे, 2 छुआरे देता हूं, उसी पे बेच दे इसको, उसी पे बेच दे इसको। मालिक बिन दीनार ने जब ये कहा ना, 2 सूखे छुआरे पर, 2 सूखे छुआरे पर, 2 सूखी खजूर पर इस कनीज को मेरे हाथों बेच दे, जोर से हंसा, कहा हजरत इतनी खूबसूरत कनीज 2 छुआरे पर, आपको हो क्या गया है? फरमाया बेटा मैंने बहुत महंगी मांग लिया, क्योंकि इसमें ऐब है, ऐब। अब देखो हुस्न वालों में ऐब क्या है, मालिक बिन दीनार बयान कर। लोग जो पीछे पड़े हैं ना, हुस्न लाफानी को छोड़कर फानी होने वाले हुस्न की तरफ ये अल्लाह वाला बता रहा है। सफेद चमड़ी के पुजारियों को बता रहा है ये अल्लाह वाला, अस्ल हुस्न क्या है, हकायक क्या है। फरमाया मैंने बहुत महंगी मांग लिया इसको, ये इतनी महंगी नहीं है, इसमें तो ऐब है, ऐब। तो क्या ऐब है? फरमाया नंबर 1, ये गुस्ल नहीं करेगी तो इतना पसीना निकले कि आदमी इसके करीब न जाए, बदबू आएगी। दूसरा ऐब, ये अगर मिसवाक न करे तो मुंह से इतनी बदबू आएगी कोई इससे कलाम न कर सके। तीसरा ऐब, अगर ये मर गई तो तुझे सदमा दे जाएगी, और अगर तू मर गया तो ये किसी और की हो जाएगी, इसमें वफा नहीं है, बेवफाई है। हंसा जोर से। बादशाह कहता है हजरत कोई ऐसी कनीज भी है जिसमें ये 3 ऐब ना हो? फरमाया हाँ वो मेरे पास, वो मेरे पास है। कहा वो कौन सी कनीज है? कहा उसको गुस्ल की जरूरत भी नहीं पड़ती, जितना नहीं नहाए उतना महकती जाए, उसे मिसवाक की कोई हाजत नहीं, उसके मुंह से मुश्क की खुशबू आती है। और उसमें ये जो तीसरा है तेरी कनीज में, उसमें नहीं है, यानी वो खुद भी नहीं मरेगी और जिसको मिल जाए वो भी नहीं मरेगा। ऐसी कौन सी कनीज है जो न मरे और जो मिल जाए तो वो भी ना मरे? फरमाया उसी को जन्नत की हूर कहते हैं, और वो मोमिन की कनीज है, उसी को जन्नत की हूर कहते हैं। वो कहा हज़रत उसकी कीमत क्या है? अब मेरे जवानों ध्यान से सुन, क्या पूछा? उसकी कीमत क्या है? फरमाया बहुत सस्ती है बेटा वो। कहा क्या?
کہ جب لوگ سو جایا کریں، رات کو لوگ سو جایا کریں، اس وقت کوئی اٹھے اور اٹھ کر اچھی طرح سے وضو کرے اور صرف 2 رکعت نماز اللہ کے لیے پڑھے اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے 2 آنسو بہا لے، اس حور کا یہی مہر ہے، یہی اس کی قیمت ہے۔ آپ مجھے بتائیں، جب 2 رکعت پڑھنے پہ وہ حور ملے گی تو جہاں حور ہوگی وہیں تو تمہیں بھی پہنچایا جائے گا۔ تو 2 رکعت کسی کے جنتی بننے کے لیے کافی ہے، لیکن کوئی کر کے تو دیکھے۔ ہمارے پاس اس کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ آؤ اپنی زندگی کا صحیح استعمال سیکھو، آؤ اپنے وقت کا صحیح استعمال سیکھو۔ سنی دعوت اسلامی اسی فکر کو جو ہمارے دلوں کے نیا خانوں میں کہیں دب گئی اور اس کو بھول گئے، اسی وہ درس، اسلاف کا بھولا ہوا سبق سنی دعوت اسلامی یاد دلانا چاہتی ہے کہ اپنی راتوں کو آوارگی کی راہ پہ خرچ کرنے کی بجائے اپنی راتوں کو خدا خانے پر خرچ کرنے کی کوشش کرو، تاکہ ہماری قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بن جائے۔ نادان جو عبادت انسان کی آخرت کو خوشگوار بنا دیتی ہے، وہ عبادت انسان کی دنیا کو بہتر کیوں نہیں بنا سکتی؟ آئیے جس مقصد کے لیے پیدا ہوئے تھے اس مقصد کی طرف چلیں اور بھٹکے ہوئے آہو کو سوئے حرم لے چلنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں، اپنی زندگی کا صحیح استعمال کریں اور اپنی زندگی کو آخرت کے لیے گزاریں۔ گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔